تیری ذات میں رکھا ہوا ہے اچھے اچھوں کو بھی اوقات میں رکھا ہوا ہے شہر دل اب بھی سراسر میں محبت کے لیے شہر دل اب بھی سراسر میں محبت کے لیے میں نے غصے کو مضافات میں رکھا ہوا جسے مزے سے ابھی نیند میں گوایا ہے جسے مزے سے ابھی نیند میں گوایا ہے وہ سارا وقت کسی اور کی امانت جسے مزے سے ابھی نیند میں گوایا ہے وہ سارا وقت کسی اور کی امانت تھا اسی لیے نہیں پوری ہوئی تھی ایک دعا اسی لیے نہیں پوری ہوئی تھی ایک دعا ہمارا وقت کسی اور کی امانت سوچتے ہیں کہ کسی اور کو معمول کریں سوچتے ہیں کہ کسی اور کو معمول کریں تم سے پھولوں کی حفاظت نہیں کی جاتی سوچتے ہیں کہ کسی اور کو معمول کریں تم سے پھولوں کی حفاظت نہیں کی جاتی ہے یہ شکایت ہے نصیحت ہے نہ فتویٰ کوئی یہ شکایت ہے نصیحت ہے نہ فتویٰ کوئی لیکن ایسے تو محبت نہیں کی جاتی یہ شکایت ہے نصیحت ہے نہ فتویٰ کوئی لیکن ایسے تو محبت نہیں کی جاتی ہے پوچھنے پر وہ یہ کہہ دے گا یوں ہی شیر ہوئے پوچھنے پر وہ یہ کہہ دے گا یوں ہی شیر ہوئے ویسے یوں ہی کوئی حرکت نہیں کی جاتی بلکل کیا کہنے سوتے سوتے آنکھ اچانک کھل جاتی ہے سوتے سوتے آنکھ اچانک کھل جاتی ہے ایک ہی بدشاہ نیند اڑا کر لے جاتا ہے خواب میں اٹھتا آتا ہے ایک مبہم سایہ اس سے تیرا ہاتھ چھڑا کر لے جاتا ہے اسے بھی چھوڑوں اسے بھی چھوڑوں تمہیں تو سبھی سے مسئلہ ہے اسے بھی چھوڑوں اسے بھی چھوڑوں تمہیں تو سبھی سے مسئلہ ہے میری سمجھ سے تو بالا در ہے کہ پیار ہے یا معاہدہ ہے اسے بھی چھوڑوں اسے بھی چھوڑوں تمہیں تو سبھی سے مسئلہ ہے میری سمجھ سے تو بالا در ہے کہ پیار ہے یا معاہدہ ہے جو تو نہیں تھی تو اور بھی تھے جو تو نہ ہوگی تو اور ہوگی جو تو نہیں تھی تو اور بھی تھے جو تو نہ ہوگی تو اور ہوگی کسی کے دل کو جلا کے کہتے ہو میری جانی محاورہ ہے جو تو نہیں تھی تو اور بھی تھے جو تو نہ ہوگی تو اور ہوگی کسی کے دل کو جلا کے کہتے ہو میری جانی محاورہ ہے ارے او جاؤ یوں سر نہ کھاؤ ہمارا اس کا مقابلہ کیا ارے او جاؤ یوں سر نہ کھاؤ ہمارا اس کا مقابلہ کیا نہ وہ ذہین و خطیم یارو نہ وہ حسن ہے نہ شاعرہ ہے اگر ایسا تھا بھی تو ایسے بتانا نہیں چاہیے اگر ایسا تھا بھی تو ایسے بتانا نہیں چاہیے تعلق کو ایسا کوئی بھی تماشا نہیں چاہیے میرا دل یہ کہتا ہے وہ ان دنوں کچھ پریشان ہے میرا دل یہ کہتا ہے وہ ان دنوں کچھ پریشان ہے مگر یہ بھی طے ہے اسے میرا شانہ نہیں چاہیے نہیں شاہزادے حقیقت کی دنیا بڑی تلخ ہے نہیں شاہزادے حقیقت کی دنیا بڑی تلخ ہے تجھے میرے خوابوں سے باہر نکلنا نہیں چاہیے بابا درد کی اس شدت میں شریانوں کی خیر درد کی اس شدت میں شریانوں کی خیر یادیں اور یادیں بھی اس کا فون تو آیا ہے شہر میں اڑنے والی افواہوں کی خیر میں نے ان سے ہر کرنا محبت کرنے والوں کے سکتے ہیں
ਰੱਖਣ 2 ਮਿੰਟ ਤੂੰ ਹਾਂ ਬਸ ਆਖਦੀ ਸ਼ੇ ਟਿਕ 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 ਜੈਸੇ ਕੋਈ ਮੁਸਲਸਲ ਟਿਕ ਟਿਕ ਦੇ ਅਲੀ ਮੇਟਮ ਭੇਜ ਰਹਾ ਓਹੋ ਵਾਹ ਵਾਹ ਕੁੰਡ ਜੈਸੇ ਕੋਈ ਮੁਸਲਸਲ ਟਿਕ ਟਿਕ ਦੇ ਅਲੀ ਮੇਟਮ ਭੇਜ ਰਹਾ ਹੋ जैसे कहीं कुछ बहुत बुरा हो क्या तुम रखा जैसे कोई मुसलसल टिक टिक से अल्टीमेटम भेज रहा हो जैसे कहीं कुछ बहुत बुरा होने वाला हो सारी रात इस घर में गुजरे सारी रात इस घर में गुजरे सुख आराम फूटी फूटी नींद से बाहर खींच के आए और जोर से हंसकर बोले कैसा लगा है ठीक है वक्त और मेरे ये क्या एक मिनट है शेर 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 देते हैं वक्त और मैं असली खुशी का पता नहीं कभी दस ले लें मुझे असली देने को तुम्हें भी साथ मिला लेता है वो कहती है मेरा स्टेशन आने तक तो मेरे साथ चलो वाह वो कहती है मेरा स्टेशन आने तक तो मेरे साथ चलो और तुम उसकी बातों में आ जाते हो इसी टीम के शोर में कोई कैसे सोचे तुम इस अकेले पास पड़े तुम्हारे लौट आने तक मैं ये खड़ी कार के फेंकू वरना उसका स्टेशन जाने कब आएगा टिक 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 टूट गई है फिर भी टिक टिक बंद नहीं होती टूट के भी चलते रहना इतना आसान है उसका स्टेशन कब आएगा घड़ी उठा कर वापस रखो टिक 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 शायद तुम भी उसके साथ ही उतर रहे हो मौलवी साहब ने किया सही बनी भी है ए मेरी जात के सुकून आ जा तन न जाए कहीं जुनू आ जा देख मैं याद कर रही हूँ तुझे देख मैं याद कर रही हूँ तुझे